الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ایک کو رہن دو ربی شرح لی صدری ویسر لی امری وحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی اللہم وفقنا خیرا لما تحب وترضى اما بعد فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایہا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ ان اللہ سمیع علیم یا ایہا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض ان تحبط اعمالكم وانتم لا تشعرون آمنت باللہ صدق اللہ العظیم قسم خدا دی نبیاں ولیاں تے میں کیوں شان گھٹاواں قسم خدا دی نبیاں ولیاں تے میں کیوں شان گھٹاواں
शान घटावन वाला काफिर, ते मैं क्यों दोज़ख जावा। हर किस्म दी हमदो सना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, अल्लाह रब रहमान, अल्लाह वहदहू ला शरीक दी ज़ात वास्ते अनगिनत इको नहीं चाहिए, अनगिनत लातादाद बेशुमार बेहदो हिसाब दरुदो सलाम आमना दिलाल पैकरे हुस्नो जमाल इमामुल अंबिया इमामुर रुसुल आका दो जहां पैगम्बर आखिरुज़ ज़मां साहिब कुरान सरकार मदीना सुरूर कल्बो सीना जनाब हज़रत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम दी ज़ाते गिरामी ते हज़रात, मैं शुक्रिया अदा करना अपने बरादर असगर जनाब मोहतरम हाफिज़ मोहम्मद अकमल फारूक साहब दा कि उन्होंने माशाल्लाह इफ्तिताई तकरीर और खिताब वास्ते मेरा नाम लिया है। मैं दुआ गो हाँ अल्लाह ताला चाम के दी पूरी जमात ये नौजवान ये माशाल्लाह नई पौध अल्लाह इन्हां दियां जिंदगियां अंदर बरकत अता फरमाए। इत्थे माशाल्लाह अज हर बच्चा हर नौजवान हर बुजुर्ग मुबल्लग नज़र आ रहा है और हर दोस्त दी ज़बान ते हमदो नात दे अल्फाज तलावत कुरान मजीद दे अल्फाज। मैं दुआ करना अल्लाह इन्हां सब दोस्तां नूं नौजवानां नूं अपने दीन दे खादिम और आलिम और हाफिज बनाए। तो मेरे और तुहाडे महबूब पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम दी सीरत शान मुकाम ताज़ीम और तकरीम दे हवाले नाल सीरत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस जामिया मस्जिद फातिमतुज़ ज़हरा अहले हदीस चाम के दे अंदर ये माशाल्लाह की यादगार बन चुकी है और बुजुर्गों दी राणा मोहम्मद इसाक रहमतुल्लाह अलैह वास्ते सदका जारिया बन चुकी है। तो मेरे महबूब पैगंबर जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम दा अदब एहतराम आप दी ताज़ीम तौकीर हर फर्दो बशर ते लाजिम और फ़र्ज़ है। उलमाए किराम माशाल्लाह बड़ी बड़ी तादाद के अंदर इश्तिहार के मुताबिक देख रहे जाए साड़ी जमात की शान सैयद मोहम्मद सब्तैन शाह साहब नकवी माशाल्लाह तशरीफ लेने वाले ने और हज़रत मौलाना अहमद हसन साजिद साहब इस तरह इश्तिहार के अंदर बेशुमार खतीब इंशाल्लाह जल्दी पहुँचने वाले ने। बस चंद मिनट वास्ते तुहाडे नाल मुखातब रहने का इरादा रखना। मेरे महबूब पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम दा अदब एहतराम हर मुसलमान ते फ़र्ज़ है और इत्तिबा रसूल ये हर मुसलमान दी ज़िंदगी का हिस्सा है। अल्लाह दी कसम उठा के कहना मेरे और तुहाडे महबूब पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम दी इत्तिबा आप दी फर्मा बरदारी आप दी ताज़ीम आप दी तौकीर दा तज़किरा अल्लाह दे कुरान ने फरमा दिता है और मेरे और तुहाडे महबूब जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने अपने फरमान के अंदर बयान फरमा दिता और अल्लाह ने कुरान पाक के अंदर एक कानून बना दिता है पूरी दुनिया वास्ते। अल्लाह ने आर्डिनेंस जारी कर दिता। अल्लाह फरमाते ने या अय्युहल्लज़ीना आमनू ऐ ईमान दा दावा करने वालों मेरी तौहीद दा इकरार करने वालों मेरे महबूब दा कलमा पढ़ने वालों अल्लाह जी की हुक्म है। अल्लाह फरमाते ने ला तरफाऊ अस्वातकुम फौका सौतिन नबी फरमाया अपनी आवाज़ां नू मेरे महबूब पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा एहतराम इतना है आप दी ताज़ीम इतनी है आप दा अदब इतना है। मेरे महबूब पैगंबर जनाब मुहम्मद
صلی اللہ علیہ وسلم دا شان تے مقام اتنا ہے، فرمایا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، میرے محبوب پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دی مبارک آواز تو اپنی آوازاں نو اونچیاں نہ کریا جے، اپنی گفتگو نو اونچیاں نہ کریا جے، اپنی بولیاں نو اونچیاں نہ کریا جے۔ فرمایا اللہ دا قرآن کہہ رہا ہے اور اللہ نے قرآن پاک دے اندر سبق سکھا دیتا ہے، اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا لہ بالقول کجہر بعضکم لبعض ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون۔ اللہ فرماتے نے لوگوں میرے محبوب پیغمبر دے صحابہ نو اللہ نے ایمان والے نو مخاطب کر دیتا ہے، فرمایا جدو میرے محبوب پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نو آواز دین دے جے تے انج آواز نہ دیویا کرو، جدو آپ نو مخاطب کر دے جے انج مخاطب نہ کریا کرو جی میں آپس دے اندر ایک دوسرے دے نام لین دے جے، آپس دے اندر ایک دوسرے نو پکار دے جے، آپس دے اندر ایک دوسرے نو مخاطب کر دے جے۔ اللہ فرماندے نے میرے محبوب پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا ادب تے احترام وے، او جیڑا بندہ میرے محبوب دی آواز تو اپنی آواز نو اونچیاں کر لوے گا اور میرے محبوب دا ادب احترام نہیں کرے گا، اللہ فرماندے نے ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون۔ فرمایا میں انہاں دے اعمال ضائع کر دیواں گا اور انہاں نو شعور بھی نہیں ہونا، تو انہوں پتہ بھی نہیں ہونا۔ جیڑا بندہ میرے محبوب پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا ادب تے احترام نہیں کردا، اللہ دی قسم اٹھا کے کہنا اس عرشاں والے خدا نو چنگا نہیں لگدا، اللہ دنیا آخرت دے اندر ذلیل کر دیندا ہے۔ آپ میرے محبوب پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا ادب تے احترام سیکھنا ہی تے سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے کونوں سکھ لائے۔ میرے نبی دے سارے صحابہ نے آپ دا ادب سکھا دیتا، آپ دا احترام سکھا دیتا، آپ دی تعظیم سکھا دیتی، آپ دی اتباع سکھا دیتی، آپ دی فرما برداری سکھا دیتی، آپ دی اطاعت اور آپ دی مقام تے شان نو سمجھا دیتا۔ اب میرے محبوب پیغمبر دے صحابہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دیکھ لائے، آمنہ دلال دی اتباع کر کے وخا دیتی، سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھ لائے، میرے محبوب دی اتباع فرما برداری کر کے دکھا دیتی، سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھ لائے، میرے محبوب پیغمبر دی اتباع فرما برداری کر کے دکھا دیتی، سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ عنہ دیکھ لائے، میرے محبوب پیغمبر دی اتباع فرما برداری کر کے دکھا دیتی۔ وہ میرے نبی دے عشرہ مبشرہ دیگر سے آبا انہوں نے پوری کائنات دے سامنے آمنہ دلال دے ادب تا احترام دا نمونہ پیش کیتا۔ آپ دے بدری صحابہ، آپ دے عہد والے صحابہ، آپ دے خندق والے صحابہ، آپ دے بیت رضوان والے صحابہ، او غرضے کے میرے محبوب پیغمبر دے 1,00,000 تقریباً 44,000 صحابہ نے میرے محبوب پیغمبر دے ادب تے احترام دا نمونہ پیش کر دیتا ہے۔ مولا لکھیا نا فرمایا نبی دے صحابہ چارے یار ویکھ لائے، ساریاں نال کر کے پیار ویکھ لائے، وہ نبی تے صدیق دا پیار پہ گیا، ساریاں وچوں نمبر صدیق لے گیا، اور نبوت دا جس چایا پار ویکھ لائے، نبی دے صحابہ چارے یار ویکھ لائے، ساریاں نال کر کے پیار ویکھ لائے، وہ بستر آقا دا چوڑی وچ لگایا ہے، اڈی نال غار دے سوراخ نو لکایا ہے، وہ دیندہ ریا پیرا پیرے دار ویکھ لائے، نبی دے صحابہ چارے یار ویکھ لائے، ساریاں نال کر کے پیار ویکھ لائے۔ فرمایا نبی نے سی منگیا تے رب نے سی کلیا، آ کے صحابہ دے سنگ سی اور لیا، وہ شان
नैना वाला उमर जरार वेख ले, नबी दे सहाबा चारे यार वेख ले, सारिया नल करके प्यार वेख ले। और शर्मो हया नाल जिंदगी नभाई जिसने, खिदमत इस्लाम दिली दौलत लुटाई जिसने, वो देवे चंदा ऊठां दी कतार वेख ले, नबी दे सहाबा चारे यार वेख ले, सारिया नल करके प्यार वेख ले। ओ दसा मैं शान तैनू सखी उस्मान दी, अल्लाह प्यारे महबूब दे सहाबा दा प्यार नसीब फरमाए। माशाअल्लाह माशाअल्लाह जी। दसा मैं शान तैनू सखी उस्मान दी, पढ़ छबियां सिपारा सूरत फतेह कुरान दी। अल्लाह फरमाते ने लक़द रज़ी अल्लाह अनिल मोमिनीन इज़ युबायिऊनका तहत शजरती फ़अलिम मा फ़ी कुलूबिहिम फ़अनज़ल सकीनत अलैहिम व असाबहुम फ़तहन करीबा। ओ दसा मैं शान तैनू सखी उस्मान दी, पढ़ छबियां सिपारा सूरत फतेह कुरान दी। पर मूजी नू ना आवे एतबार वेख ले, नबी दे सहाबा चारे यार वेख ले, सारिया नल करके प्यार वेख ले। ओ फातिमा दा शौहर अली उल मुर्तज़ा है, जिदा इंतखाब कीता सोने मुस्तफा है। ओ दलेर शेर हैदरे करार वेख ले, नबी दे सहाबा चारे यार वेख ले, सारे नल करके प्यार वेख ले। ओ मेरे महबूब पैगंबर जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे तुहाडे दिलां दी ठंडक, अखां दे नूर, दिलां दे सुरूर जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा अदब ते एहतराम। अल्लाह दी कसम उठा के कहना, अपने कोलों बात करन दा कायल नहीं, अल्लाह दे कुरान ने बयान फरमा दिता है। अल्लाह मैनू और तुहानू कुरान नाल प्यार नसीब फरमाए। अल्लाह फरमाते ने या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुक़द्दिमू बैना यदायिल्लाहि व रसूलिही वत्तकुल्लाह इन्नल्लाह समीउन अलीम। सुबहान अल्लाह, पढ़ो ना सुबहान अल्लाह। माशाअल्लाह फरूखाबाद दी रौनक, फरूखाबाद दी जमात, और फिर साढ़े माशाअल्लाह मोहसन जमात दे हज़रत मौलाना हाफिज़ अब्दुल रज़ाक साहब सईदी, सबको रहमतुल्लाह अलैह, रहमतुल्लाह अलैह दी निशानियाँ। माशाअल्लाह भाई शाह सईदी साहब तशरीफ़ फरमा ने, कारी जैद साहब माशाअल्लाह तशरीफ़ फरमा ने, हाजी साहब जी यूसुफ साहब, और फिर माशाअल्लाह सफ़ियान, सारे नौजवान माशाअल्लाह तशरीफ़ ले आए। नवीद अल्लाह इन्हां नौजवानों दी जिंदगी अंदर इल्म अंदर बरकत अता फरमाए। हाफिज़ तला रफीक साहब अल्लाह बहुत बड़ा मुकर्रर ते खतीब बना दे। अल्लाह दा कुरान कह रहा है, अल्लाह फरमाते ने या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुक़द्दिमू बैना यदायिल्लाहि। ओ मेरे महबूब पैगंबर दा अदब, अल्लाह दा कुरान, मेरे महबूब पैगंबर दा एहतराम, अल्लाह दा कुरान, मेरे महबूब पैगंबर दी ताज़ीम, अल्लाह दा कुरान, मेरे महबूब पैगंबर दी तौकीर, अल्लाह दा कुरान, मेरे महबूब पैगंबर दी तकरीम, अल्लाह दा कुरान, मेरे महबूब पैगंबर दा एहतराम, अल्लाह दा कुरान। अल्लाह फरमाते ने या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुक़द्दिमू बैना यदायिल्लाहि व रसूलिही वत्तकुल्लाह इन्नल्लाह समीउन अलीम।
یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا لہ بالقول کجہر بعضکم لبعض ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون ان الذین یغضون اصواتهم عند رسول اللہ اولئک الذین امتحن اللہ قلوبهم للتقوی لهم مغفرۃ واجر عظیم ان الذین ینادونک من وراء الحجرات اکثرهم لا یعقلون کہ دے اللہ دا قرآن میرے محبوب پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے ادب تے احترام دا تذکرہ آسمانہ دیاں بلندیاں تو کر رہنے اللہ فرما دینے یا ایھا الذین آمنوا لا تقولوا رائنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللکافرین عذاب علیم اللہ دی قسم اٹھا کے کہنا وہ ایک لفظ بھی وہ جد اندر میرے محبوب پیغمبر دی توہین دا اندیشہ ہوئے آمنہ دے لال دی بے ادبی دا اندیشہ ہوئے اللہ نے آسمانہ دیاں بلندیاں تو اس لفظ تے بھی پابندی لگا دیتی وہ لفظ تے بھی بین لگا دیتا اور جدو یہودیاں نے آ کے میرے محبوب پیغمبر دی مجلس دے اندر بیٹھ کے آپ نو رائی کہنا شروع کر دیتا اللہ نے آسمانہ تو قرآن نازل فرما دیتا اللہ فرما دینے میرے محبوب پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم تساں دیکھیا نہیں نہ ہی توڑے صحابہ نو پتا چلے آئے اے مدینے دے یہودی میرے محبوب پیغمبر دی توہین واسطے لفظ نو بگاڑ کے پڑھ دینے میرے محبوب پیغمبر دی توہین واسطے عذروِ شرارت عذروِ تمسخر میرے محبوب پیغمبر دا مذاق اڑان دینے اللہ فرما دینے اے ایمان والو میں آسمانہ دیاں بلندیاں تو اس لفظ تے بین لگا دیتا جس لفظ دے اندر میرے محبوب دی توہین دا اندیشہ ہوئے فرمایا لا تقولوا رائنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللکافرین عذاب علیم او کیڑے صحابہ دی بات کر رہے ہیں میرے محبوب پیغمبر دا ادب تے احترام کرنے والے ایک ایک بات تے مر مٹن والے ایک ایک بات تے میرے نبی دے صحابہ اپنی جاناں قربان کرنے والے اپنے مال قربان کرنے والے اپنی اولاداں قربان کرنے والے اپنے وطن قربان کرنے والے جنہ دے متعلق مولا لکھے نے آخری بات فرمایا جان تے مال جنا نبی تو واریا سوڑی دیاں نوکاں تے کلمہ پکاریا او جنگ میدانہ وچ حوصلہ نہاریا سبق پڑھا گئے لوکاں اصل قرآن دا خرچ بنا لو لوکو اگلے جہان دے خرچے واسطے بیٹھے ہیں سارے ہی آئے جے تے اگلے جہان دا خرچہ بنان واسطے فرمایا جان تے مال جینا نبی تو واریا سوڑی دیاں نوکاں تے کلمہ پکاریا او جنگ میدانہ وچ حوصلہ نہاریا سبق پڑھا گئے لوکاں اصل قرآن دا خرچ بنا لو لوکو اگلے جہان دا خرچ بنا لو لوکو نبی دے پیار دیاں تماں اونا پائیاں نے سارے
جہان یارو پیاں دہائیاں نے وچ قرآن مولا دتیاں گوائیاں نے ٹھوس اعلان کیتا اصحاب دی شان دا خرچ بنا لو لوکو اگلے جہان دا خرچ بنا لو لوکو اللہ دا قرآن سچا میرے محبوب دا فرمان سچا اللہ فرماندے نے یا ایوہ الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ ان اللہ سمیع علیم وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اور انہاں تو قبل تمام علماء کرام جو تشریف لے آئے نے بالخصوص میری مراد حضرت مولانا زاہد محمود سعیدی صاحب، حضرت مولانا شاہد محمود سعیدی صاحب، حضرت مولانا محمد حاجی محمد یوسف صاحب، انہاں تمام ساتھیاں دی اور انہاں دے رفقا دی اسی دل دی اتھا گہرائیاں دے نال انہاں نو خوش آمدید کہنے ہیں۔ اللہ پاک انہاں دے علم دے اندر عمر دے اندر برکت عطا فرمائے، اور بالخصوص حضرت مولانا زاہد محمود سعیدی صاحب اور انہاں دے رفقا نو حضرت مولانا سعیدی صاحب رحمت اللہ علیہ انہاں دے واسطے صدقہ جاریہ بنائے۔ اللہ پاک سب ساتھیاں دے آن نو اتھے بیٹھن نو اپنی بارگاہ دے اندر ذریعہ نجات بنائے۔ تو صرف 5 منٹ دے واسطے میں حضرت مولانا محمد عثمان محمدی صاحب نو دعوت خطاب دواں گا۔ انہاں تو بعد انشاءاللہ حضرت مولانا قاری احمد حسن ساجد صاحب انہاں دا بلا تاخیر خطاب شروع ہو جائے گا۔